नाज़रीन वाक़ई कराची वठी हलंदासीं। सूबाई वज़ीर सईद गनी मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल करे रहियो आहे। हमें भी लकड़ी और कोयले के ऊपर जो शायद अपना खाना बनाना पड़ेगा। ये बहुत बड़ी ज्यादती है जो सूबा सिंध के लोगों के साथ हो रही है। इस पर जो सबसे हैरत की बात है कि MQM पाकिस्तान जो अपने आप को ठेकेदार साबित करने की कोशिश करती है, वारिस साबित करने की कोशिश करती है, खास तौर पे कराची, हैदराबाद और दीगर शहरी इलाकों की, इनकी जानिब से गैस के बहरान पर आवाज नहीं निकलती है। बिजली महंगी हो गई, आवाज नहीं निकलती है। पेट्रोल महंगा होता है, आवाज नहीं निकलती है। पीपल्स पार्टी के साथ जब ये हुकूमत में थे तो बैनुल अक़वामी मार्केट में पेट्रोल की कीमत $140 फी बैरल से ऊपर थी। आज वो कीमत तकरीबन $65-66 फी बैरल है। उस वक्त की कीमत जो पेट्रोल की थी वो आज के मुकाबले में कम थी। यहाँ पर MQM ने 4 मरतबा हमारी हुकूमत छोड़ी इस बुनियाद पर कि जी आपने पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी है। इस मरतबा वो क्यों चुप है, क्यों आवाज नहीं निकलती कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ती रही है, लोगों की जिंदगी मुश्किल हो गई है, डीजल महंगी हो गई है, ट्रांसपोर्ट के किराए बढ़ते जा रहे हैं, कराची के लोगों को गैस नहीं मिल रही है, कराची के लोगों के लिए बिजली महंगी कर दी गई है। जो अवाम के इश्यूज है उस पर इनका एक लफ्ज अपने मुंह से नहीं निकलता, इसलिए कि इन्होंने वफाकी हुकूमत के मजे लूटते, वजारतें लेनी है, वो इंजॉय करनी है। ड्रामेबाजी के लिए कोई बयान दे देंगे, वजारत छोड़ेंगे कभी नहीं। जब ये ज्वाइंट सेशन हो रहा था उस मौके पर भी कुछ कहा था, ये EVM के खिलाफ और दीगर जो लेजिस्लेशन है उसके खिलाफ। मैंने उस वक्त भी कहा था ये इसी तनख्वाह पे काम करेंगे। और आपने देखा कि ज्वाइंट सेशन में जाकर उसी PTI की हुकूमत की जो अवाम दुश्मन लेजिस्लेशन थी, जमहूरियत दुश्मन लेजिस्लेशन थी, उसमें जाकर उन्होंने हुकूमत का साथ दिया है। इस मुल्क के लोगों की जिंदगी अजाब हो गई है, महंगाई आसमान को छू रही है, डॉलर की कीमत कहाँ चली गई है, चीनी की कीमत कहाँ चली गई है, गंदम कहाँ चली गई है, दवाएं कहाँ चली गई है, पेट्रोल डीजल की कीमतें कहाँ चली गई है, दालों चावलों की कीमतें कहाँ चली गई है, सब्जियों की कीमतें कहाँ चली गई है। लेकिन इस इशू पर बात नहीं करेंगे। यहाँ पर मुजाहरे हो रहे हैं, महंगाई के खिलाफ नहीं हो रहे, मुजाहरे इस बात पर हो रहे हैं कि लोकल गवर्नमेंट के अंदर जो 3-4 तरामीम हो गई उस पर कर रहे हो। आप करें, आपका हक है, लेकिन उसूली तौर पर, बुनियादी तौर पर सियासी जमातों का ये काम होता है, ये जिम्मेदारी होती है कि अवामी इशूज पर भी बात करें। पीपल्स पार्टी ने पूरे मुल्क में महंगाई के खिलाफ मुजाहरे पहले भी किए थे और इस मरतबा फिर हम 10 तारीख को पूरे मुल्क में, कराची में भी मुजाहरा कर रहे हैं और महंगाई पे कर रहे हैं, अवाम के इशूज पे कर रहे हैं, गैस की किल्लत पे कर रहे हैं, पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पे कर रहे हैं, बिजली की कीमतों में जो उस पर कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि लोगों को जो धोखा देने की सियासत है, जो लोगों की आंखों में धूल झोंकने की सियासत है, उसको खत्म होना चाहिए। इस वक्त कराची शहर को और खास तौर पर सूबा सिंध को मोहब्बतों की जरूरत है। जो नफरतें, जो दूरियां खत्म हुई हैं, उसको में मजीद कम करने की जरूरत है। MQM जो मुजाहरे कर रही है, उन मुजाहरों में होने वाली तकारीर को आप सुने। MQM जो शहर में बैनर लगा रही है, उन बैनर्स को आप देखिए कि क्या वो शहर और सूबे के अंदर मोहब्बतें बढ़ाने के लिए कर रहे हैं, सिर्फ अपने छोटे छोटे सियासी मफादात हासिल करने के लिए। इस सूबे में रहने वाली मुख्तलिफ जो कौमियतें हैं या मुख्तलिफ जबानें बोलने वाले जो लोग हैं, उनके अंदर दूरियां पैदा की जा रही है। मैं ये समझता हूँ कि ये मुनासिब बात नहीं है। आपका हक है आप एहतजाज करें, आपका हक है हुकूमत पर तनकीद करें, आपका हक है और आपकी जिम्मेदारी बनती है कि अवामी इशूज पर बात करें। लेकिन ये तो नहीं हो सकता ना कि सूबाई हुकूमत पर तनकीद करेंगे, उनके खिलाफ तो मुजाहरे करेंगे, लेकिन अवामी हुकूमत जो फेडरल हुकूमत है वो लोगों के गले घूट दे, लोगों को खुदकुशियों में मजबूर कर दे, लोगों के घरों के चूल्हे बुझा दे, लोगों को बेरोजगार कर दे, लेकिन उसके खिलाफ एक लफ्ज हमारे मुंह से नहीं निकलेगा। तो ये जो दोहरा मयार है, ये जो नफरत की सियासत है, ये तकसीम की सियासत है, ये जो लिसानी सियासत है, उससे शहर की जान छूटी है। भाई इस शहर के अंदर अमन कायम हुआ है, इस शहर के लोगों ने सुकून का सांस लेना शुरू किया है, इस शहर में लाशें गिरना खत्म हुई है, इस शहर की गलियों में खून गिरना बंद हुआ है। MQM दोबारा इस शहर को उसी तरफ लेके जाना चाहती है। मैं कराची शहर के लोगों से गुजारिश करना चाहता हूँ, मैं हैदराबाद के शहरियों से गुजारिश करना चाहता हूँ, मैं मीरपुर खास और नवाबशाह के शहरियों से गुजारिश करना चाहता हूँ, मैं नाड़काना के शहरियों से गुजारिश करना चाहता हूँ कि इस सूबे के अंदर बहुत सारे इख्तलाफात हो सकते हैं हुकूमत के साथ, सूबा सिंध की हुकूमत की बहुत कोताहियाँ हो सकती हैं, हमारी गलतियाँ हो सकती हैं, हमें ठीक करने की ज़रूरत है। लेकिन इस शहर का, इस सूबे का जो सबसे बड़ा मसला था वो अमन अमान था, सबसे बड़ा जो मसला था वो नफरत का खात्मा था, सबसे बड़ा जो मसला था वो लिसानी सियासत थी, वो ख़त्म हुई है। हमें उसको दोबारा बहाल नहीं करने देना है।
कोई जमात अगर अपनी सियासी दुकानदारी चमकाने के लिए लोगों को लड़ाने की कोशिश करे, लोगों में नफरतें पैदा करने की कोशिश करे, इस शहर के अंदर दोबारा खुरेजी बढ़ाने की कोशिश करे, तो हम सबको मिलकर इसको रोकना है। इसलिए कि ये शहर जितना उर्दू बोलने वालों का है, उतना सिंधी बोलने वालों का है, उतना पश्तूनों का है, उतना पंजाबियों का है, उतना सराइकियों का है, उतना बलोचों का है। हर शख्स ने इस शहर की तरक्की में किरदार अदा किया है। कोई शख्स, कोई कौम, कोई जबान बोलने वाला शहर से जा नहीं सकता है। ये हम सबका शहर है, हम सबको मिलकर इस शहर को आगे बढ़ाने के लिए कोशिश करनी है। तो मैं एमक्यूएम की इस नफरत अंगेज कैंपेन की पुरजोर मजम्मत करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि कराची के शहरी भी इसको इसी अंदाज में देखेंगे और इनको मुस्तरद करेंगे। आप अवामी सियासत कीजिए, इशूज़ पर सियासत कीजिए, नजरियाती सियासत कीजिए। ये जो तकसीम की बात है, इसका जो नुकसान है, यहाँ के लोगों ने बहुत उठाया है, बहुत लाशें उठा ली है, बहुत नुकसान उठा लिया है, मईशत में नुकसान उठाया है, इसको रोकना चाहिए। एक और चीज़ मैं कर लूँ, उसके बाद आपके सवाल लेता हूँ कि ज्यादती क्या हो रही है। देखिए सूबा सिंध के जो इंडस्ट्रियलिस्ट है उनके साथ कि LNG जो ये इम्पोर्ट करते हैं, LNG बाहर से आती है और इसलिए आती है कि हमारे मुल्क में गैस की किल्लत है। और गैस की किल्लत कहाँ है? पंजाब में सबसे ज़्यादा है। इसलिए कि सिंध तो अपनी ज़रूरत से ज़्यादा गैस देता है, बलोचिस्तान अपनी ज़रूरत से ज़्यादा गैस देता है, और खैबर पख्तूनख्वा में थोड़ी बहुत गैस पैदा होती है, शायद अपनी ज़रूरत को पूरी कर ले। लेकिन पंजाब में गैस की किल्लत है इसलिए कि वहाँ गैस पैदा कम होती है, खर्च वहाँ ज़्यादा होती है। आपने LNG मंगा ली, अच्छी बात है कि जो कमी है उसको पूरी करें। जो LNG बाहर से आती है वो सूबा सिंध के जो बिजनेसमैन है, जो कारोबारी लोग हैं, जो सनतकार है, उनको $15 की मिलती है। पंजाब में KPK में वहाँ की बिजनेस कम्युनिटी को ये $9 में मिलती है। और पहले ये 6.5 की थी, हमारे यहाँ 15 की थी, वहाँ 6.5 की थी, अब वो 9 कर दी है, यह 15 है। जो कैबिनेट का डिसीजन था, जो मेरे इल्म में है, कॉपी अभी नहीं है, मैं किसी दिखा दूंगा आपको, उसमें यह फैसला था कि जी LNG की कीमत $6.5 होगी पहले, और फिर कहा कि 9 होगी। लेकिन जो मिनिस्ट्री ने नोटिफिकेशन निकाला, जो ऑर्डर इशू किया, वो उन्होंने सिर्फ सुई नदरन के लिए इशू किया, सुई सदन के लिए इशू नहीं किया। जो सिंध को गैस फराहम करने का इदारा जिम्मेदार है SSGCL, उसके लिए नोटिफिकेशन नहीं है। यहाँ $15 की मिलती है, वहाँ 9 की मिलती है। तो ये जुल्म की इंतहा है कि जहाँ पर बिजनेस कम्युनिटी को, जहाँ की इंडस्ट्री को हमारी नेशनल गैस मिलनी चाहिए, इसलिए कि सूबा सिंध पैदा करता है। नेशनल गैस आप नहीं देते हो, LNG मंगाते हो, वो देते हो, तो कम से कम पंजाब और सिंध के बिजनेस कम्युनिटी के दरमियान तो बैलेंस रखें आप। जितने की उनको दे रहे हैं उतने की इनको दें आप। यहाँ पर आप $15 देंगे, वहाँ 6 देंगे, फिर 9 देंगे, ज्यादती है, ये जुल्म है। लेकिन इस पर भी MQM की आवाज़ नहीं निकलेगी, इस पर भी कभी एहतजाज नहीं होगा, इस पर भी हुकूमत छोड़ने की धमकी नहीं देंगे, इसलिए कि ये उनकी सियासत का इशू नहीं है। उनका इशू तो ये है कि लड़ाई कैसे लोगों में खुरेजी कैसे पैदा करें शहर के अंदर। तो मैं समझता हूँ कि जो अवामी इशूज़ हैं उस पर हमें जो है वो बोलना चाहिए। MQM अगर आवाम के साथ खड़ी है, अवामी इशूज़ पर बात करे, महंगाई पर एहतजाज करे, गैस की कमी पर एहतजाज करे, पेट्रोल महंगा होने पर एहतजाज करे, डॉलर महंगा होने पर एहतजाज करे, दवाइयों की कीमतें बढ़ने पर एहतजाज करे। ये जो ड्रामेबाजी करके 200 लोगों के मुजाहरे हो रहे हैं, जो नाकाम तरीन मुजाहरे हैं। आप देखिएगा कि 10 तारीख को जो पीपल्स पार्टी का मुजाहरा होगा, वो हम बताएंगे कि मुजाहरा क्या होता है। इनके ये नाकाम जो छोटे छोटे शोज हो रहे हैं, ये आपको अंदाजा होना चाहिए कि लोग इनके साथ रहेंगे। ये बता दें कि कल हमने एक ब्रेक थ्रू देखा, वज़ीर आला सिंध गवर्नर के पास चले गए और ऑर्डिनेंस और बल्दियाती बिल पर जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे, उस मुतालिक बात की। तो क्या पेचअप हुआ है, क्या ऐसी रकावटें हुई है बाइमी, क्या पीपल्स पार्टी प्रेशर में आकर जो है ना वो गवर्नर के पास गया है? देखिए, गवर्नर साहब के पास असेंबली से पास होने वाले बिल को भेजना एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है। अगर असेंबली का सेशन ना हो रहा हो और हुकूमत कोई ऑर्डिनेंस जारी करे, तो उस हुकूमत की ये जिम्मेदारी है कि ऑर्डिनेंस के लिए गवर्नर सिंह को भेजे। गवर्नर सिंह की फिर ये एक आईनी इख्तियार है कि या तो वो उसको मंजूर कर लेते हैं या उस पर अपने जो भी एतराज़ात होते हैं वो लगाकर वापस भेज देते हैं। तो ये उनका इख्तियार है। तो मैं समझता हूँ कि अगर CM साहब कल उनके पास गए और उनको समझाने की कोशिश की है कि ये जो कुछ हमने किया है ये आवाम के मफाद में है, और अगर उनकी समझ में आ गया बहुत अच्छी बात है, नहीं आया होगा तो असेंबली के पास ये इख्तियार है कि गवर्नर साहब जब दोबारा भेजे तो हम उसको मंजूर कर सकते हैं। सईद भाई, ये बताएं कि आपने जो स्टार्ट किया वो बिल से किया,
تو آپ نے یہ نہیں بتایا کہ ایم کیو ایم یہ سب کچھ برداشت کرنے کے باوجود بھی عوام کے حق میں کیوں نہیں بولتی؟ وہ سبب نہیں بتایا آپ نے، ذرا کھل کے تو بتائیں بات ذرا. دیکھیں بدقسمتی سے ہماری جو اپوزیشن کی جماعتیں یہاں پر ہیں وہ عوام کے ووٹوں سے جیت کر آنے کی عادی نہیں رہی اب. ان کو اسمبلیوں میں آنے کے لیے دوسرے راستے ملتے ہیں، تو یہ کوشش کرتے ہیں کہ عوام پہ بات نہ کریں اور باقی جو حرکتیں وہ کرتے رہیں. اگر تو کسی بھی پولیٹیکل آدمی کو، پولیٹیکل ورکر کو، کسی سیاسی رہنما کو عوام میں جانا ہو، عوام میں رہنا ہو، عوام سے ووٹ لینا ہو تو وہ عوام کی بات کرتا ہے. اگر کسی کے پاس دوسرے چور دروازے ہو اور وہ اسی راستے سے اسمبلی میں آنا چاہتا ہو تو پھر وہ وہی کام کرے گا جو یہ کر رہے ہیں. یہ بزرگ آدمی پہلے بولنے والوں کی تعداد کابینہ میں بہت کم ہے، کیونکہ اردو بولنے والا پیپلز پارٹی کی طرف سے کوئی زیادہ بھی نہیں رہا. اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا سر، اس پہ ایڈ کر لیجیے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اگر میں اس کا جواب دے دوں میں ذرا، یہ امپورٹنٹ چیز ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے جو وزیر اعلیٰ کی بات آپ نے کی، آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اسمبلی میں جس جماعت کی اکثریت ہوگی اس کا یہ اختیار ہے، اس کا یہ حق ہے کہ وہ کسی کو بھی چیف منسٹر نامینیٹ کرے. پیپلز پارٹی اس وقت صوبائی اسمبلی میں سنگل لارجسٹ پارٹی ہے، میجورٹی میں ہے. 168 کے ہاؤس میں ہمارے پاس تقریباً 100 کی میجورٹی اور اپوزیشن بہت کم ہے. یہ حق اور اختیار پیپلز پارٹی کا ہے کہ کس کو چیف منسٹر وہ بناتی ہے، تو کوئی ہم پہ مسلط نہیں کر سکتا. لیکن یہ سوال جو آپ نے مجھ سے کیا ہے نا، یہ سوال آپ کو ایم کیو ایم سے کرنا چاہیے، اس لیے کہ جب ارباب غلام رحیم چیف منسٹر بنا، جب جام صادق علی چیف منسٹر بنا، جب مظفر حسین شاہ چیف منسٹر بنا، جب لیاقت جتوئی چیف منسٹر بنا، جب مہر چیف منسٹر بنا، اس وقت جو اتحاد بنا تھا حکومت بنانے کے لیے، اس اتحاد میں ایم کیو ایم لارجسٹ پارٹی تھی. اصولی طور پر ایم کیو ایم کو اس وقت ڈیمانڈ رکھنی چاہیے تھی کہ چیف منسٹر ہمارا ہونا چاہیے. ایم کیو ایم کو ہونا چاہیے تھا اصولی طور پر. اس وقت انہوں نے سودے بازی کی. اپنا چیف منسٹر جب یہ بنوا سکتے تھے تو انہوں نے سودے بازی کی، مفادات حاصل کیے، اور یہاں جو اپنے ووٹروں کا جو مینڈیٹ تھا اس کو سودا کیا. جب اپوزیشن میں آتے ہیں تو کہتے ہیں ہمارا اردو بولنے والا چیف منسٹر کیوں نہیں ہے بھائی؟ تو یار تم جواب دو اس قوم کو بھائی جن سے تم نے ووٹ لیے. تم تو کراچی حیدرآباد کے ووٹرز کو جواب جن سے تم نے ووٹ لیے تھے، جن کو تم نے کہا تھا کہ ہم تمہارے حقوق کا سودا نہیں کریں گے. تو اس بات کا جواب مجھ سے نہ لیں، آپ ایم کیو ایم سے لیں. اور پیپلز پارٹی نے، آپ تناسب دیکھ لیجئے گا. دیکھیں بات یہ ہے کہ اب اگر کراچی سے ہمارے ممبر منتخب کم ہوں گے تو بھائی ہم کہاں سے لائیں گے؟ اس کے باوجود بھی مرتضی وہاب ہماری کیبنٹ میں ہے، شیلا رضا ہماری کیبنٹ میں ہے، وقار مہدی ہمارے کیبنٹ میں ہے، عروبہ راشد ربانی ہماری کیبنٹ میں ہے، اور بھی شاید حارث گزر ہماری کیبنٹ میں ہے، اور بھی بہت سارے لوگ ہوں گے. اگر الیکٹڈ لوگ کم ہیں تو ان کے مقابلے میں ہم کسی اپنے جو پارٹی کے لوگ ہیں جو ایکسپیرینس ان کا ہے ان کو ایڈوائزر اسپیشل کر لیتے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ مجھے آپ مانتے ہیں کہ نہیں مانتے کراچی کا. میں بھی کراچی سے ہوں. ساجد جوکھیو کو پتہ نہیں آپ کراچی کا مانتے ہیں کہ نہیں مانتے. ساجد جوکھیو کا خاندان اور سعید غنی کا خاندان اس وقت سے یہاں پر ہے جہاں برطانیہ کا راج بھی نہیں تھا. سلیم کلبتی ہم اس سے بہت پرانے ہیں. تو کیبنٹ میں اگر میں بھی ہوں، ساجد جوکھیو بھی ہے، تو برائے مہربانی ہمیں بھی کراچی کے حصے میں تسلیم کر لیا کریں. ہم جو دعوے دار ہیں کراچی کے نا، ان کا حق ہے. میں نہیں مانتا ہوں کہ نہیں ہے، ہم ان سے بہت پرانے کراچی کے. اچھا خاتون ہے کہ جی ایک سیکنڈ. دیکھیں ٹرانسپیرنسی کی جو کرپشن پرسیپشن ایک رپورٹ آتی ہے وہ ہر سال آتی ہے، اور ہر سال وہ مختلف سرویز کرتے ہیں، پھر اس کی بنیاد پر وہ رپورٹ جاری کر دیتے ہیں. اب نارملی میں سچی بات ہے اس قسم کی رپورٹ پہ زیادہ بلیو کرتا نہیں ہوں. مجھے پتا ہے کہ یہ عام طور پہ ہوائی ہوتی ہے، لیکن چلے بہرحال ہوتی ہے. اب اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عدلیہ میں اور پولیس میں زیادہ کرپشن ہے، تو یہ صرف صوبہ سندھ کے لیے بات انہوں نے نہیں کی ہے، یہ پورے پاکستان کے لیے بات کی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پر
जो सारी सूबाई हुकूमतें हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है या और जिन इदारों का उसमें जिक्र किया गया है, उन सबको ठीक करना चाहिए। हकीकत तो यह है, मैं इस बात से इनकारी नहीं हूँ कि इस मुल्क में इदारों में करप्शन नहीं है, ये आपको पता है, मुझे भी पता है, लेकिन उसको ठीक करने की ज़रूरत है। लेकिन एक चीज़ और है कि पीटीआई की हुकूमत आने के बाद माशाल्लाह पाकिस्तान करप्शन में उसकी तरक्की हुई है। दुनिया भर में पाकिस्तान का नंबर जो है वो बड़ा है। जो ये दावा करते थे कि हम करप्शन को ख़त्म कर रहे हैं, इनके दौरे हुकूमत में करप्शन में जो है वो इजाफा हुआ है, कम नहीं हुआ है। और ये बात अगर मेरी ज़बानी शायद उनको अच्छी ना भी लगे, तो इनके बहुत सारे अपने जो मेंबर्स हैं उनकी तकारीर मौजूद हैं। बार बार वो कहते हैं कि कभी वो रेवेन्यू के अफसरों की बात करते हैं, कभी वो पुलिस के अफसरों की बात करते हैं और कहते हैं कि जी हमारे आने के बाद करप्शन बढ़ गई है। कई जगहों पर तो पंजाब में उन्होंने कहा कि यहाँ हर पोस्टिंग के पैसे लिए जा रहे हैं, पुलिस का अफसर पैसों में लगता है। मैंने नहीं कहा है, ये मैं आपको वीडियो आपने भी देखी होगी, लेकिन वो रिकॉर्ड पर मौजूद है। तो करप्शन में अगर इजाफा हुआ है तो इसलिए हुआ कि पीटीआई की नालायक और नाइल हुकूमत जो करप्शन को ख़त्म करने के नारे पर आई थी, उन्होंने इस मुल्क में करप्शन में इजाफा किया है और अपने जो एटीएम्स हैं उनको नवाजने के लिए पाकिस्तानियों की जेबों से हज़ारों अरब रुपए उन्होंने निकाल लिए हैं। एक बच्चे को जो है वो पुलिस मुकाबले में मार दिया गया, इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? 13 साल बच्चा था और जो एक जर्मनी से एक लड़का आया था वो 2 दिसंबर से लापता है और सूरत हाल जो अमन की बड़ी खराब होती जा रही है। इस हवाले से थोड़ा सा बताएं कि क्या है। देखिए, पहली तो ये जो आपने बच्चे की बात की जिसको औरंगी टाउन में पुलिस के एक सादा लिबास में सिपाही ने कत्ल किया है, मारा है, ये इंतहाई काबिल मुज़म्मत वाक़या है और मैं समझता हूँ कि ये ज़्यादती भी नहीं, जुल्म हुआ है। जो पुलिस का सिपाही जिसने ये किया है वो स्पेशल ब्रांच का इंटेलिजेंस का जो काम करते हैं थानों में, उसका वो काम था। और उनकी मेरी राय में उनका ये काम बिल्कुल नहीं है कि ऑपरेशन के जो इश्यूज है पुलिस के उसके अंदर वो मदाखलत करें। ना उसके पास सरकारी वेपन था, ना उसके पास पुलिस की वर्दी थी, ना उसकी ये जिम्मेदारी है, ना उसका ये काम था। तो मैं तो समझता हूँ कि इनको सख्त तरीन सजाएं देनी चाहिए। ये किसी भी तरह से काबिल कबूल नहीं है। एक बेगुनाह मासूम बच्चे को जो तालिब इल्म था और दूसरे को अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी, वो बेचारा महफूज है, ज़ख्मी है, लेकिन एक बच्चा जो है वो बेचारा शहीद हुआ है। तो इसमें हुकूमत सिंध का बिल्कुल वाज़ेह मौक़िफ़ है। हम जो जिम्मेदार इसके अंदर पुलिस का सिपाही है उसको सज़ा दिलाने की हर मुमकिन कोशिश करें, कानून के मुताबिक देंगे। उनकी फैमिली के साथ हमारी हमदर्दियाँ हैं और मैं किसी वक्त जाऊंगा भी सही, उनके साथ हाजिर भी करूंगा और अगर उनको कोई महसूस हो रहा है कि पुलिस की कोताही कर रही है तो उसको यकीनी बनाएंगे कि उनके साथ इंसाफ हो। एक और बात, देखिए अफसोस की बात यह है, ये वाक़या जो हुआ है ये इंतहाई बदकिस्मत वाक़या था, नहीं होना चाहिए था। लेकिन इस वाक़े पर वो नालायक और नायल वजीर जो वफाकी है जिस किस्म की पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करते हैं, ये बहुत काबिल मुज़म्मत और काबिल शर्म बात है। सियालकोट में एक श्रीलंकन को जिस तरह जला दिया गया, फैसलाबाद में जिस तरह खवातीन के साथ सलूक किया गया, सरगोदा में एक खातून को जिस तरह जलाया गया, पीपल्स पार्टी के किसी आदमी की जानिब से आपने कोई पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं देखी होगी। ये ऐसे इश्यूज हैं जो हमारे मुआशरे में जो बुराइयां हैं, जो खराबियां हैं, जो कम अकली की बातें हैं उसको जाहिर करती हैं। हम इन चीज़ों पर पॉइंट स्कोरिंग नहीं करते हैं, लेकिन ये वफाकी हुकूमत में बैठे हुए नालायक नाहिल वजीर जो है, इनको ये एहसास नहीं है कि भाई अगर एक वाक़या हुआ है तो हर वाक़े को हुकूमत से जोड़ देना ये कोई अजीब काबिल फ़ख्र बात नहीं है। जितनी बड़ी ज़बान तुम्हारे मुंह में उतनी बड़ी ज़बान हमारे मुंह में भी है। ऐसा नहीं है कि तुम्हारे अल्फाज कोई तुम्हें ज़्यादा आते हैं और हमें अल्फाज कम आते हैं। तुम 200 अरब कहते हो, 200 अरब को, हाँ हम 200 अरब ही कहते हैं। तो ये समझना कि तुम्हारी ज़बान कोई हमसे अच्छी है, ऐसा नहीं है। हम तुमसे ज़्यादा अल्फाज जानते हैं, ज़्यादा बेहतर तरीके से तुम्हारी रहमत कर सकते हैं, लेकिन ये बात मुनासिब नहीं है। तो अखलाक के दायरे में रहा करें। जो इशूज़ मुआशरे में बुराई के तौर पर सामने आते हैं उनको हम मुआशरती इशूज़ के तौर पर लेना चाहिए। हुकूमत सिंध के किसी फर्द ने पुलिस के इस जुल्म को उसकी हिमायत नहीं की है, लेकिन ये बदनसीब, कम अकल, नालायक नायल वफाकी वजीर अब मुझे बताएं कि मैं अगर ये कहूं
کہ سیالکوٹ میں جو سری لنکن کو جلایا گیا ہے اس کا ذمہ دار عمران خان ہے، بزدار ہے. فیصل آباد میں جو واقعہ ہوا اس کا ذمہ دار بزدار ہے. سرگودا میں جو واقعہ ہوا اس کا ذمہ دار بزدار اور پی ٹی آئی ہے. یہ مناسب بات نہیں ہے. حکومت ان کی ضرور ہے، ان کو کارروائی کرنی چاہیے جو لوگ ہیں ان کے خلاف. یہاں جو ظلم ہوا ہے اس کی ذمہ داری ہماری ہے کہ ہم کارروائی کریں ان کے خلاف. لیکن یہ کہہ دینا کہ جی پولیس میں گنڈے ہم نے بھرتی کیے ہیں، یہ مناسب بات نہیں ہے. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ پولیس میں پچھلے 7, 8, 9 سال سے جتنے اپوائنٹمنٹس ہوئے حکومت کی زیرو مداخلت ہے ان کے اندر، زیرو، صفر انٹرفیئرنس ہماری. 47,000 ٹیچرز ہم نے اپوائنٹ کیے ہیں، زیرو مداخلت ہے، پیورلی میرٹ پہ کیے ہیں. بھائی تمہاری طرح نہیں ہے کہ ہم اشتہار بھی دیتے ہیں بالکل ٹیلر میڈ اشتہار کہ کس کو کہاں لگانا ہے اس قسم کا اشتہار دے دیں گے. پی سی بی کا چیئرمین کس کو لگانا ہے اس پہلے اعلان کر دیں گے. یہ ہم نہیں کر رہے ہیں. ہم نے مداخلت نہیں کی اپنے اداروں کے جو طریقہ کار اس کے اندر. تو آپ بھی خدا کے لیے پیپلز پارٹی کا نام اتنا ہی برا لگتا ہے، لاہور میں ہمارے ووٹ لینا اتنے ہی برے لگتے ہیں، سندھ میں ہماری بڑھتی ہوئی پذیرائی اتنی بری لگتی ہے، تو ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پیو، لمبے لمبے سانس لو. یار قاضی صاحب سیدھے آتے ہیں، تو جونیئر ہے بہت یار. اس کے بعد یہ بتوائیں کہ خاص طور پہ ابھی یہ جو تمام ایم پی این پی ایس پی اور دیگر پولیٹیکل پارٹیوں کی جو ایک دم موومنٹ شروع ہوئی ہے، تو یہ کوئی سیاسی ڈیسیجن ہے ان کا اپنا پولیٹیکل موومنٹ کا یا کوئی اور کسی کی طرف سے ان کو ایک دم اٹھنے کا؟ پہلی بات. دوسری بات یہ کہ ملیر ایکسپریس وے کا منصوبہ ابھی تک مطلب اس پہ کوئی کلیئر اسٹیٹمنٹ کیوں نہیں آتا کہ اس کے پرانے ڈیزائن سے ہوگا، نئے ڈیزائن سے ہوگا، اس پہ کوئی کلیئر اسٹانس کا؟ دیکھیں، ایک تو جو آپ نے کہا کہ اپوزیشن کی پارٹیاں سب احتجاج کر رہی ہیں، ان کا حق ہے، پہلی بات تو یہ ہے. لیکن میری رائے میں ایز اے پولیٹیکل ورکر جو میں دیکھ رہا ہوں، ان کو پتا ہے کہ ان کا بلدیاتی الیکشن میں حشر کیا ہونا ہے. جو کراچی کے حالیہ انتخابی نتائج ہیں وہ واضح کرتے ہیں اس بات کو کہ پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے، اور یہ جتنی جماعتیں ہیں ان کی مقبولیت میں بے انتہا کمی ہو رہی ہے، بے انتہا کمی ہو رہی ہے. تو ان کو پتا ہے کہ بلدیاتی الیکشن جو بھی ہوں گے اس میں ان کا حشر پورا ہوگا. ہو سکتا ہے کہ جماعتیں لڑیں نا، لیکن چونکہ ان کا ماضی اتنا مشکوک ہے اس لیے آپ کے ذہن میں بھی یہ سوال آیا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کسی کے اشارے پر ہو. تو جب آپ کا کریکٹر خراب ہوگا نا، آپ کا نہیں سوری کوئی جماعت ہوگا، جب کریکٹر خراب ہوگا، جب عوام کی طاقت کے ذریعے، الیکشن کے ذریعے اسمبلیوں میں آنے کے بجائے آپ چور دروازے ڈھونڈیں گے، کوئی اور کسی کے کاندھے ڈھونڈیں گے، تو یہ جو کام کریں گے نا تو آپ کے میرے ذہن میں یہ آئے گا کہ اشارہ کہیں اور سے ہوگا. لیکن بیسیکلی ان کی جو غیر مقبولیت ہے خاص طور پہ کراچی شہر میں، اس کی وجہ سے ہو رہے ہیں. کینٹونمنٹ کے الیکشن کے نتائج آپ کے سامنے ہیں. پیپلز پارٹی کینٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات میں نمبر 1 پارٹی ہے ووٹوں کے حساب سے. 6 کینٹونمنٹ بورڈ میں سے 4 کینٹونمنٹ بورڈ پیپلز پارٹی جیت رہی ہے. اب کہاں ہے ایم پی ایم، کہاں ہے پی ٹی آئی؟ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ تھوڑا بہت بیچاروں کو سانس لینے دیں. آپ نے زبان کی بات کی، میں آپ کے حلقے سے بلند کرتا ہوں. میرے بچوں نے آپ مجھے سوال کیا، کراچی شہر آپ کے حلقے بینر لگ رہے ہیں، دیہی سندھ کا شہر سندھ پر قبضہ نامنظور. یہ سبق کون سا ہے، کون سے نصاب میں شامل تھا؟ آپ کی پیکس کمیٹی جس میں آپ کا وزیر صاحب اس کے کپتان ہیں، کمیٹی کے سربراہ ہیں، اس میں بڑی سرکار بھی شامل ہے. اس میں فیصلہ کیا کہ اگر نفرت انگیز بینر لگانے والے، وال چاکی کرنے والے پابندی عائد ہے، اس کے باوجود آپ کے حلقے میں اس طرح کی مہم چلے تو کیا کہا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، ایڈ کر لیجیے گا. کمشنر روز ایک ڈی ایم سی کے سامنے احتجاج ہوا اور نفرت انگیز تقریر کی گئی وفاقی وزیر کی جانب سے کہ یہاں کے اندرون سندھ سے لوگ آئے ہوئے ہیں جو کرپشن کر کے آپ کی نوکریوں پر قابض ہیں. تو یہ معاملہ ہے کہ اصل لوکل گورنمنٹ کا ہے؟ آپ کو میں آپ سے گزارش کروں، دیکھیں یہ صرف میرے حلقے تک محدود نہیں ہے، یہ بینر پورے شہر میں لگے ہیں. اور میں نے جو ساری بات کہی، میرا خیال ہے کہ پورا مفہوم جو تھا وہ اسی کے گرد، میں آپ سے اسی کے گرد تھا. ایک بینر میں نے اور دیکھا ہے جس میں لکھا ہے کہ غیر مقامیوں کے حوالے اسپتال کرنا نامنظور. اب میں پہلے بھی پوچھ چکا ہوں کہ غیر مقامی کون ہے. غیر مقامی وہ پختون بھائی ہیں جو خیبر پختونخوا سے ہی آئے ہوئے ہیں. غیر مقامی ہمارے وہ پنجابی بھائی ہیں جو پنجاب سے آئے ہوئے ہیں. غیر مقامی ہمارے وہ سرائکی بھائی ہیں جو ساؤتھ پنجاب سے آئے ہیں. غیر مقامی ہمارے وہ بلوچ بھائی ہیں جو بلوچستان سے آئے ہیں. یا غیر مقامی وہ ہمارے سندھی بھائی ہیں جو کراچی کے علاوہ کہیں سے آئے ہیں. یا غیر مقامی وہ سندھی ہیں جو کراچی میں صدیوں سے آباد ہیں.
تو ایک واضح بات آنی چاہیے کہ بھائی یہ جو مقامی اور غیر مقامی کی تفریق ہے یہ ہے کیا؟ مجھے آپ مقامی مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ ذرا ایک جملے میں مجھے بتایا تو جائے. ساجد جوکھے کو، نبیل گمول کو آپ مقامی مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ بھائی آپ یہ تو بتائیں. سلیم کلمتی کو، راجہ رضا کو مقامی مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ یہ تو بتائیں. لیاقت آسانی کو مقامی مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ آپ یہ تو بتائیں. اصل میں دیکھیں، میں آپ سے گزارش کروں، یہ سوال میں پی ٹی آئی کے لیے بھی چھوڑتا ہوں، یہ سوال میں جی ڈی اے کے لیے بھی چھوڑتا ہوں جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں. پی ٹی آئی کے اپنے کئی ممبر قومی اسمبلی اور ممبر صوبائی اسمبلی جو صوبہ سندھ سے منتخب ہوئے ہیں، ان کا تعلق حقیقی طور پر صوبہ سندھ سے نہیں ہے، وہ دیگر صوبوں سے آئے ہیں. لیکن ہمیں اعتراض نہیں ہے اگر ان کو صوبے کے لوگ منتخب کرتے ہیں، ہمیں اعتراض نہیں ہے. اگر کراچی کے لوگوں نے ان کو ووٹ دیا، اگر حیدرآباد کے لوگ ان کو ووٹ دیتے ہیں، اگر کسی اور علاقے کا آدمی ان کو ووٹ دیتا ہے، وہ 20 سال سے 25 سال سے 30 سال سے 50 سال سے کراچی میں بسے ہوئے ہیں اور یہاں اگر اپنے شہر کے لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں، ہمیں اعتراض نہیں ہے. لیکن میں ایم کیو سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا یہ جو آپ کے اتحادی ایم پی ایز ایم این ایز ہیں، ان کو آپ مقامی مانتے ہیں کہ نہیں مانتے ہیں؟ میں جی ڈی اے سے پوچھنا چاہتا ہوں، ایم کیو جو بات یہ کہہ رہی ہے کہ مقامی اور غیر مقامی، دیہی اور شہریوں کی تقسیم کر کے آپ ان کی اس بات کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ مہربانی کر کے یہ جب آپ کو ملے گا مائک لے کے پوچھیں سے، آپ ایم کیو سے بھی پوچھیں، پی ٹی آئی سے بھی پوچھیں، جی ڈی اے سے بھی پوچھیں. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ایم کیو ایم ایک مرتبہ پھر نفرت انگیز سیاست شہر میں پیدا کر کے خون ریزی کروانا چاہتی ہے. ایم کیو ایم اردو بولنے والوں کو لڑانا چاہتی ہے، سندھیوں سے لڑنا چاہتی ہے، پٹھانوں سے لڑنا چاہتی ہے، بلوچوں سے، پنجابیوں سے لڑنا چاہتی ہے، تاکہ ایک مرتبہ پھر اردو بولنے والے بھائیوں کو ڈرائے اور پھر ان کو اپنے سائے میں لے کہ ہم آپ کی پروٹیکشن کریں گے. تھینک یو سر. سیکرٹ بیلٹنگ کے ذریعے رکھا ہے اور اس کا الزام یہ کہ آپ جو ہے ہارس ریڈنگ کا ہمارا چاہتے ہیں، تو ایک پیج پر اپوزیشن، تو یہ شک ختم کرنے آپ لوگ جا رہے ہیں یا کوئی مسئلہ یار دیکھیں، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. میری بات سنیں، پی ٹی آئی کے 2 ایم پی ایز ناراض تھے نا، کھل کے اعلان کر دیا ناراض ہیں. تو بھائی اگر ویسے بھی بلدیات میں بھی کوئی ناراض ہوگا کھل کے کر دے گا، اس کے لیے سیکرٹ بیلٹنگ ضروری نہیں ہوتی ہے. اور یہ جو اوپن بیلٹنگ تھی یہ بھی ہم نے کی تھی، کوئی انہوں نے کروائی تھی کیا؟ یہ 2-4 ایم کیو کے لوگوں نے ہم نے کیس کیا تھا، ان کے کیس میں کئی ذکر نہیں تھا. میں یہ سارا کیس لڑتا رہا، ہم نے خود کیا تھا یہ. لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ جتنے بھی الیکشنز آئین کے تحت ہوں گے سوائے وزیر اعظم کے اور وزیر اعلیٰ کے، وہ تمام کے تمام خفیہ بیلٹنگ کے ذریعے ہوں گے. اب اگر اس پہ ان کو اعتراض ہے اور یہ چاہتے ہیں کہ بھائی یہ اوپن ہونا چاہیے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. میں تو سمجھتا ہوں، میں زیادہ خوش ہوں گا کہ اوپن ہونا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ کون کس کا آدمی ہے جو ٹوٹ رہا ہے. تھینک یو ویری مچ. جی ناظرین، صوبائی وزیر سعید غنی کراچی میں میڈیا سے گال بول کر رہے ہو. سندن چون ہو تو کراچی جو عوام ایم کیو ایم کے ہتھاں استعمال نہ تھیندو، ایم کیو ایم نفرت واری سیاست نہ کرے. صوبائی وزیر سعید غنی چیو تو متحدہ بہر کراچی کے ماضی طرف وٹی ونجن چاہے تھی. ایم کیو ایم عوامی مسئلن تے احتجاج کرے، بجلی مانگی تھیण تے ایم کیو ایم جو آواز نتھو نکرے. صوبائی وزیر سعید غنی چیو تو اہے مہانگائی بدرا مکانی نظام میں ترمیم تے احتجاج پیا کن. سندھ کے ماحول سے تمام وڈی زیادتی تھی رہی ہے. ایم کیو ایم کی نفرت انگیز مہم کی مذمت کروں تھا. متحدہ عوام دشمن قانون سازی میں حکومت جو ساتھ ڈنو. سندھ کے وڈے وزیر سید مادلی شاہ چیو آئے تو نسا ٹاور کیس میرٹ تے ہو نتھو گلائی سگے. بس یہ چوے تو اسلام آباد کی عمارت ریگولرائز تھی سگے تھی تو کراچی کی چھو نتھی تھی سگے. اسلام آباد کے احتساب عدالت میں پیش بعد میڈیا سے ڳالهائيندي وڏي وزير مادلی شاہ چيو ته نسلا ٽاور جي ذميوارن کي واقعو ڪرڻ گهرجي. کيس جي میرٹ تي هو نٿو ڳالهائي سگهي. وڏي وزير چيو ته عمارتون ریگولرائز ڪرڻ لاءِ ریٽائرڊ جج جي سربراهي ۾ کميشن جوڙي ويندي. مراد علي شاہ چيو ته اسلام آباد جي عمارت کي ریگولرائز ڪري سگهجي ٿو ته نسلا ٽاور کي ڇو نه. وڏي وزير چيو ته گورنر سندھ سان لوڪل گورنمنٽ جي بل بابت هن جي ڳالهه ٻولهه ناهي ٿي. کے جج اس کو کریں ہیڈ اور یہ کمیشن میں کوئی سو موٹو بھی لے سکتا ہے یا کوئی اپلائی کرے کہ جی یہ میری irregular بلڈنگ ہو گئی ہے اس کو درست کیا جائے اور وہ سارے جہاز لے کے اس کی جو بھی ریکویسٹ ہوگی یا جو سو موٹو لیں گے
وہ چیک کریں گے اور ہمیں آئیڈینٹیفائی کر کے دیں گے. ہاں ٹھیک ہے جی, اس پہ اتنی پینلٹی لگنی چاہیے, اس میں غریب لوگوں کے پیسے یا جن لوگوں نے اپنی انویسٹمنٹ کی ہے وہ ضائع ہو رہی, اس طریقے سے ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں وہ کمیشن نشاندہی بھی کر کے دے ان اداروں کی, ان شخصیات کی جنہوں نے غلط اپروول دی ہے انہیں, اور ان پہ ایکشن لے. تو یہ قانون میں بالکل ہے. ویسے بھی میں نے اس کے لیے ایک آرڈر دیا ہوا ہے مسئلہ ٹاور کے لیے کہ جو اپروولز دی ہیں, انفارچونیٹلی میں وہ کیس کی اب میرٹ پہ ادھر بات کرنا مناسب نہیں ہے سپریم کورٹ کی, لیکن میرا پرسنل یہ خیال ہے کہ اس کا کوئی اور طریقہ ہو سکتا تھا اس کو گرانے کی بجائے. جو اگر وائلیشن تھی تھوڑی بہت, ٹھیک, اس میں وائلیشن اگین پھر میرٹ پہ چلا جاؤں گا, ایسی نہیں نظر آ رہی تھی کہ یہ پوری 14-15 منزلہ عمارت کو اور ان کے سارے مکینوں کو بے گھر بھی کیا جائے, ان کی انویسٹمنٹ بھی ختم کی جائے. اگر یہاں پہ میں کھڑا ہوں اسلام آباد میں, اگر اسلام آباد میں وہ 1 کانسٹیٹیوشن ایونیو تھا, کون سا تھا, اس میں اگر بڑے بڑے لوگوں کے مکانات تھے اور اس کو 17 ارب کی میرا خیال ہے پینلٹی تھی, مطلب 17 ارب کی پینلٹی کا مطلب ہے کہ 17 ارب تو صرف پینلٹی تھی. میرا نہیں خیال کہ نصرہ ٹاور اتنے پیسوں کا ہے پورا. وہ اگر ریگولرائز ہو سکتی ہے, اگر اس شخص کے, اس ملک کے اعلیٰ ترین ایک عہدے پہ فائز شخص کی ریگولرائز ہو سکتی ہے, تو یہ چیز, اور میں یہ ریگولرائز کی بات کر رہا ہوں, جن لوگوں نے یہ غلط اپروولز دی ہیں ان کو چھوڑنے کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, ان کو بالکل سزا ہونی چاہیے. انفارچونیٹلی سپریم کورٹ نے کسی ایک کو آئیڈینٹیفائی نہیں کیا. اگر سپریم کورٹ آئیڈینٹیفائی کر دیتی, کیس یہ کافی عرصہ چلا تھا, بڑی ڈیٹیلز میں ایسے باتیں آئیڈینٹیفائی کر دیتی تو حکومت پابند ہوتی ہے. حکومت سپریم کورٹ کے آرڈر پہ چاہے یا نہ چاہے نصرہ ٹاور گرا تو رہی ہے نا. حکومت گرانے کی بات نہیں, پی ڈی ایم بنائی پاکستان پیپلز پارٹی نے تھی, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اسے کہا تھا. ہمارے جو ان سے ہو گئے تھے اختلافات, وہ طریقہ کار تھا. اس حکومت سے کوئی بھی خوش نہیں ہے, اور ایک طریقہ کار تھا, ہم نے کہا تھا کہ ہم جو طریقہ کار ہے اس پہ چلے. انفارچونیٹلی وہ کچھ اور ان کا خیال تھا اس معاملے میں, اور وہ بھی اپنی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ہمارا ابھی بھی خیال ہے کہ ان ہاؤس ہم